वहजुरूहुन्ना, तो तुम उनको नसीहत करो। वहजुरूहुन्ना फिल मज़ाजिअ, और उनके बिस्तर जुदा कर दो। वज़रिबूहुन, और इनको मारो। फ़इन अताअनकुम, बस अगर तो वो तुम्हारी इताअत कर लें, फ़ला तबगू अलैहिन्ना सबीला, तो तुम उन पर किसी भी तरीक़े से ज़्यादती न करो। बेशक अल्लाह ताला बहुत बड़े और रुतबे वाले हैं। अब असल में इन आयात के अंदर अर्रिजालु क़व्वामूना अलन्निसा, कि मर्द को अल्लाह ताला ने औरतों पर हुक्मरान और निगरान बतलाया। ये पीछे हम पढ़ चुके हैं कि देखो अल्लाह ताला ने कुछ ज़िम्मेदारियाँ मर्दों की लगाई, कुछ ज़िम्मेदारियाँ औरतों की लगाई, लेकिन अल्लाह ताला ने दो चीज़ों की वजह से मर्दों को औरतों पर फौक़ियत अता फरमाई, फ़ज़ीलत अता फरमाई है। वो दो चीज़ें यहाँ बयान की गई। एक तो वाहफी कह लें, फितरी कह लें, कि जिसका औरत मुकाबले ही नहीं कर सकती, और दूसरी वो चीज़ें हैं जो इख्तियारी तौर पर अल्लाह ताला ने अता फरमाई। पहली फ़ज़ीलत की वजह कुरान ने बयान की कि इस वजह से कि बिमा फ़द्दलल्लाहु बअदहुम अला बअद, के उनको अल्लाह ने फ़ज़ीलत अता फरमाई। देखो ना, अगर किसी, जैसे पिछले सबक में भी बात हुई कि अगर किसी को सफ़ेद अल्लाह ताला ने बनाया है तो ब्लैक हम उसको कैसे कर सकते हैं, या अगर अल्लाह ताला ने हमें ब्लैक रखा है, हम जो है सफ़ेद कैसे हो सकते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से सिफ़ात है, मईशत है। किसी को अल्लाह ताला ने गाड़ी दे रखी है, अब हमें गाड़ी नहीं मिलती, तो ये अल्लाह की तक़सीम। इसलिए पागल है लोग कि जो अल्लाह ताला की तक़सीम पर राज़ी नहीं रहते। जो अल्लाह ताला ने तक़सीम रखी है, किसी को हुस्न दिया है, किसी को माज़ दिया है, तो इसी तरह अल्लाह ताला ने मर्दों को औरतों पर बाद चीज़ों में फितरी तौर पर फ़ज़ीलत दी। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ख़वातीन जो है ना, वो नाक़िसात व अक़ली बदीन, अक़ल के एतबार से भी कमज़ोर हैं, दीन के एतबार से। अक़ल के एतबार से कमज़ोर हैं, तो कैसे कमज़ोर हैं? इसीलिए कि अल्लाह जल्ल जलालहू ने अक़ल की कमज़ोरी की वजह से ये कह दिया कि मर्दों के बराबर औरतों की गवाही नहीं हो सकती। दो औरतें होकर एक मर्द के बराबर हों, और बल्कि हुदूद और किसास के मामले में तो औरत की गवाही चलती ही नहीं कि ये नाक़िस है, भूल जाती है, इसको बात याद नहीं रहती। अच्छा, बाद उलमा ने कहा कि भाई औरत नाक़िस कैसे, ये तो बड़ों बड़ों को घुमा के रख देती है। घर के अंदर जो है आज सारी दुनिया औरतों ने घुमा के रखी है, बड़े बड़े जो है अक्लमंद लोग परेशान कर देते हैं। तो इसका जवाब ये दिया है कि ये इसके मिजाज में सुरअत होती है, जल्दी होती है। नाक़िस इस एतबार से है कि अक्लमंद तो होती है, बड़ी बड़ी पढ़ी लिखी हुई ख़वातीन है, बड़ी मतलब ज़हीन किस्म की ख़वातीन है, बल्कि आजकल ख़वातीन मर्दों से शायद ज़्यादा पढ़ाई में आगे जा रही हैं। नाक़िस होने का मतलब ये है कि इनके अंदर सुरअत, जल्दबाज़ी बहुत होती है। किसी फ़ैसले के अंदर जल्दबाज़ी, किसी से मोहब्बत करने पे आएंगी तो बेइंतहा कर देंगी, और जब किसी से नफ़रत पे आएंगी तो वो भी इंतहा कर देंगी। अपने फ़ैसले करते हुए इनके हाथ में फ़ैसलों पर कंट्रोल और काबू नहीं होता। तो इसलिए नाक़िसात उलाक़ल। दीन में नाक़िस कैसे हैं कि आपने फरमाया, देखो तुम्हारे ऊपर चंद अय्याम हर महीने आते हैं जिसमें न तुम नमाज़ पढ़ सकती हो, न रोज़ा रख सकती हो, न कुरान की तिलावत कर सकती हो। तो औरत अक़ल के एतबार से भी नाक़िस है और दीन के एतबार से भी नाक़िस है। और इसी तरह औरत का नाक़िस बना क्या है कि जुमे की नमाज, जमात की नमाज मर्द करवाएगा, औरत नहीं करवा सकती। और इसी तरह जो है मर्द को अल्लाह ताला ने ये इख्तियार दिया है कि वो 4 ख़वातीन से शादी कर सकते हैं, लेकिन औरत एक से ज़्यादा शादी नहीं कर सकती। ये अल्लाह ताला ने फ़ज़ाइल दी। और इसी तरह तलाक़ का इख्तियार बियदिही उक़दतुन निकाह, अल्लाह ने तलाक़ का इख्तियार मर्द को दिया। यूरोप में औरतें तलाक़ें देती हैं, वो कहती हैं मेरा कुत्ता इसको अच्छा नहीं लगता, इसलिए जो है मैं इससे तलाक़ दूँ। वहाँ कुत्तों के ऊपर तलाक़ें हो जाती हैं। या कहते हैं जी मेरा काम तो रात को ना खराटे बहुत देता है, तलाक़ ले लेते हैं। या क्या है, मेरे कामिन को जो है बात करने का तरीका नहीं आता, तलाक़ ले लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने तलाक़ का इख्तियार मर्द को दिया, और शुक्र करो इस पर कि अल्लाह ने तलाक़ का इख्तियार मर्द को दिया।
वगरना अगर औरतों के हाथ में होता तो शायद दुनिया में कोई निकाह बचता, क्योंकि ये तो जज्बाती, इनके तो सुबह शाम तलाक़, ये तो मर्द है जिसको अल्लाह ने सब्र का और हौसले का कंट्रोल सिस्टम अल्लाह ने मर्द के अंदर रखा है, जो काबू पा लेता है। गुस्सा आता है लेकिन अपनी बात पे काबू पा लेता है। और इसी तरह लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, अल्लाह ने वरासत में मर्द को 2 गुना हिस्सा दिया, औरत को 1 हिस्सा दिया, तो ये भी फजीलत। और सबसे बड़ी और आला फजीलत क्या है कि नबियों में से कोई नबी भी औरत नहीं आई। वमा अरसलना क़ब्लक इल्ला रिजाल, जितने भी नबी आए सब मर्द आए, कोई औरत नबी नहीं आई। और इसी तरह निज़ाम हुकूमत और खिलाफत, ये भी अल्लाह ने मर्द को दिया, औरत को नहीं। बल्कि जब जो है ना ये ईरान के अंदर किसरा की बेटी बोरान को उन्होंने सल्तनत संभाली, और आजकल ख़वातीन आ रही है ना हुकूमतों में, सियासत में आगे से आगे, हालांकि औरत के अंदर अल्लाह ताला ने रखी है ये बात कि उसके अंदर हुकूमत की निज़ाम को संभालने की सलाहियत नहीं होती, चाहे वो कितनी उसके अंदर टैलेंट हो, कितनी ज़हीन फकीर हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि किसरा की बेटी बोरान ने ईरान की सल्तनत संभाली। आपने फरमाया कि जिस मुल्क पर औरतों की हुकूमत हो उस मुल्क को ज़मीन के ऊपर नहीं रहना चाहिए, अंदर चले जाना, क्योंकि ख़वातीन की हुकूमत कभी कामयाब नहीं। लेकिन आजकल मर्दों में, घरों में, जगह जगह हुकूमत किनकी है? ख़वातीन की। तो ये भाई ना अहली और नालायकी है और कमज़ोरपना है कि हुकूमत इनकी है, अपोजिशन में मर्द बैठे हुए हैं, औरतें हुकूमत में बैठी हैं, तो हालात तो बिगड़ने ही। जहाँ देखो ना अच्छा भला तगड़ा मर्द होगा, उससे कोई बात कहो, वो कहता है मैं घर से पूछ के आता, वो फैसले घर में होते हैं, उसके अंदर इतनी ताकत और पावर नहीं होती कि किसी बात का खुद फैसला कर सके। तो इसलिए जो है ना, तो एक खातून जो है अपना झगड़ा लेके आई एक मौलाना साहब के पास। मैंने कहा जब मेरा शौहर जो है वो मर्द आया कि क्या करें, आजकल घरों में औरतें बोलती बहुत है, हुकूमत बहुत है, कोई हल बताओ। जब वो घर के दरवाजे पे पहुंचा तो देखा मौलवी साहब को भी अंदर से डांट पड़ गई, तो मौलवी साहब को भी अंदर से डांट पड़ गई। तो वो समझ गया कि ये सारी दुनिया में निज़ाम चल रहा है, इसलिए खैरियत इसी में है कि खुद ही नीचे हो जाओ। तो भाई असल बात क्या है कि हुकूमत और फजीलत तो अल्लाह ताला ने मर्द को दी है, लेकिन साथ ही कुरान ने अंदाज़ बहुत प्यारा अपनाया, बादहुम अला बाद, कि उनमें से बाद को बाद पर, यानी कुरान ने ये कह दिया कि औरतों को इस मामले में गुस्से में नहीं होना चाहिए, चिढ़ नहीं होनी चाहिए कि मर्दों को क्यों फजीलत दी। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मर्द भी तुम्हारा एक जुज़ है, और जुज़ को जुज़ पे फजीलत हो जाए तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। देखो ये मेरा जिस्म है, अगर मेरे हाथ को कोई फजीलत हो जाए तो मेरी टांगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हाथ भी मेरे जिस्म के हिस्से हैं। इसी तरह शौहर और बीवी एक दूसरे का हिस्सा है, अगर शौहर को अल्लाह ने फजीलत दे दी है तो इस पर औरत को परेशान है। बादहुम अला बाद। और दूसरा फरमाया वबिमा अनफक़ू मिन अमवालिहिम, मर्द की फजीलत की वजह यह है कि मर्द कमाई करके लाते हैं, मर्द माल कमा कमा के देते हैं। और इससे पता चल गया वरासत में भी तो औरतें एतराज़ करती हैं ना, क्या बात है कि जी मर्द को 2 गुना औरत को 1 गुना देते हैं। उसकी असल वजह का जवाब भी यहाँ से मिल गया कि औरत शादी से पहले उसकी जिम्मेदारी तो वालिदैन पर होती खर्चे की, और शादी के बाद खर्चे की जिम्मेदारी शौहर पर होती। तो खर्चा तो मर्द उठाता है, शादी से पहले भी शादी के बाद भी औरत को तो खर्चा मिलना है। इसीलिए अल्लाह ताला ने औरत का इकहरा हिस्सा रखा है, मर्द का दोहरा हिस्सा रखा है। वो भी मा अनफ़क़ू मिन अमवालिहिम। और आगे अगली बात फरमाई फ़स्सालिहात, बस नेक औरतें, क़ानितातुन, इताअत करने वाली, हाफ़िज़ातुन लिल-ग़ैब, और वो अपने शौहर की गैर मौजूदगी में उसकी इज़्ज़त की भी हिफाजत करती हैं, उसके माल की भी हिफाजत करती हैं। और फरमाया बिमा हफ़ीज़ल्लाह, ये हिफाजत खुद करना तो बहुत मुश्किल काम है, लेकिन अल्लाह की मदद साथ शामिल हो जाती है, इसलिए औरतें हिफाजत करती। इसीलिए हमने देखा है कि मर्द जो है ना बड़े बड़े पहाड़ वाले काम कर रहे हैं,
لیکن اگر آپ کسی مرد کو گھر کے کام ذمہ لگا دو تو ایک دن میں اس کی بس ہو جاتی ہے۔ کیوں اللہ نے گھر کے کام کرنے کی صلاحیت عورت میں رکھی ہے، باہر کے کام کرنے کی؟ دیکھو نا، بچہ ہے، بچے سے چاہے بندہ کتنی بھی محبت کر لے، پیشاب کا کھانا آ جائے تو مرد کہتے ہیں ماں کو سنبھالو بھیا، میں نہیں اٹھا سکتا۔ تو اس بچے کو صاف کرنا، ستھرا کرنا، یہ صلاحیت اللہ نے عورت میں رکھی ہے۔ گھر کے برتنوں کو سنبھالنا، عام طور پر مرد جو ہے گھر کے برتن باہر لے جائیں غائب کر دیں، لیکن گھر میں خواتین کون سا برتن کدھر رکھنا ہے، کہاں پڑا ہوتا ہے، یہ سب صلاحیتیں اللہ نے عورت میں رکھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے بما حفیظ اللہ کہ ان کے ساتھ اللہ کی مدد بھی شامل حال ہوتی ہے۔ اس لیے اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر النساء امرأۃ اذا نظرت الیہا سرت کا، بہترین عورت بتاؤں؟ آپ نے فرمایا سب سے بہترین بیوی وہ ہے کہ جب تو اس کی طرف دیکھے تو وہ تجھے مسکرا کے ملے، وَإِذَا أَمَرْتَهَا أَطَاعَتْكَ، اور جب تو اسے کوئی حکم دے تو وہ تیری اطاعت کرے۔ اور فرمایا وَإِذَا غِبْتَ عَنْهَا، جب تو اس سے غائب ہو جائے، جب تو کہیں دور چلا جائے، حَفِظْتَكَ فِي مَالِهَا وَنَفْسِهَا، تیرے مال کی بھی حفاظت کرے، تیری جان کی بھی حفاظت۔ یہ بہترین عورت۔ تو اس لیے فرمایا حافظات للغیب بما حفظ اللہ، اور فرمایا واللاتی تخافون نشوزہن، بلکہ ایک جگہ اور بھی خاوند کی اطاعت کی فضیلت بھی آپ نے فرمائی۔ آپ نے فرمایا اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ کسی کو سجدہ کرو، حالانکہ اللہ کی ذات کے سوا کسی کو سجدہ جائز نہیں، لیکن فرمایا اگر میں عورت کو حکم کسی کو سجدے کی اجازت دیتا تو عورت سے کہتا کہ شوہر کو سجدہ۔ لیکن ہمارے ہاں دیکھو بھائیو، آج حالات کیوں خراب ہیں کہ ہمارے ہاں الٹا رواج ہے۔ کسی کی بچی آتی ہے نا بیاہ کے ہمارے گھر میں، بہو بن کے آتی ہے تو کہتے بڑی بدبخت ہے، سناؤ، اس سے کوئی پوچھے سناؤ جی بہو کا کیا حال ہے، کہتے جی 10 بجے تک 11 بجے تک اٹھتی نہیں ہے، اس کا کیا حال پوچھ رہے ہیں۔ اچھا آپ کی بچی کی فلاں جگہ پہ شادی ہوئی ہے، سناؤ اس کا کیا حال ہے، کہتے جی الحمدللہ بڑے مزے کر دیے، 10 بجے تک اٹھے نا کوئی پوچھتا ہی نہیں، 10 بجے تک اٹھے نا تو کوئی پوچھتا ہی نہیں۔ یہ پیمانے دورے ہو گئے ہمارے، اپنی بچی کے بارے میں اصول اور ہیں، دوسروں کی بچی کے بارے میں اصول اور ہیں۔ تو اس لیے ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے، اب بلکہ اپنی بچیوں کو کیا کرے، شوہر سے ناراض ہو کے آئے، اس کو شوہر کے فضائل سنائے۔ آج جھگڑوں کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ تھوڑی سی بات ہوتی ہے، وہ ماں باپ کو شکایت لگاتی ہے، بھائی بہن کیا کہتے ہیں، ہم مر نہیں گئے، ہمارے ہوتے ہوئے تمہیں کوئی کچھ کہہ کے دیکھے، جب بھی تجھے کوئی مسئلہ بنے ہمارے پاس آ جانا۔ اب وہ بھی بیچاری نا سمجھ ہوتی ہے، وہ فوراً آ جاتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ بیوقوف بھائی اور نادان والدین ساری زندگی کے لیے اپنی بچی کا گھر اجاڑتے ہیں۔ تو اس کی عقل مندی کا تقاضا کیا ہوتا ہے کہ بچی کو سمجھائے اور اس کو بھی پیار محبت سے سمجھائے۔ آگے آ بھی رہے واللاتی تخافون نشوزہن، اور وہ عورتیں کہ جن کی تم نافرمانی سے ڈرتے ہو، تمہیں پتہ ہے کہ یہ تمہاری اطاعت نہیں کریں گی، تو تم کیا کرو، فَعِدُوهُنَّ، تم ان کو نصیحت کرو، پیار محبت سے سمجھاؤ کہ ایسا نہ کرو۔ اللہ نے شوہر کے بہت سے حقوق رکھے ہیں، اگر وہ پیار سے سمجھ جائیں بہت اچھی بات۔ دوسرے نمبر پر قرآن کہتا ہے وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، اگر پیار سے نہ سمجھے ان کے بستر جدا کر، خاوند اور بستر پر، عورت اور بستر پر، خاوند کسی اور کمرے میں، عورت کسی اور کمرے میں، گھر سے جدا نہ کرے۔ گھر سے جدا کریں گے نفرت پیدا ہوگی، اس لیے کیا فرمایا کہ بستر جدا کر دو۔ اب یہ دونوں حل نہیں ہوتے تو قرآن کہتے ہیں تیسرا حل یہ ہے کہ وَضْرِبُوهُنَّ، اب تم ان کی پٹائی کرو، اب تم ان کی کیا کرو، پٹائی کرو۔ اچھا یہاں یہ بات سمجھنے کی ہے کہ پہلے نمبر پر تو 2 ہی حل قرآن نے جو بتائے ہیں یہی برتنے چاہیے کہ نصیحت کرے اور بستر جدا کرے۔ مارنا یہ کسی بھی اس کی گنجائش ہے تیسرے نمبر پر، اور وہ بھی اس قدر ہے کہ نشان نہ پڑے جسم پر، چہرے پہ تھپڑ نہ مارے۔ ایسا نہیں ہے کہ بازو توڑ دیا، ٹانگ توڑ دی، جناب اس کا کچھ نہ کچھ نکال دیا کہ مارنے کی شریعت نے اجازت دی ہے، جانوروں کی طرح مارنے کی اجازت دی، بلکہ ہلکی پٹائی، مطلب کبھی تھپڑ لگ گیا اس طریقے سے کہ جو ہے وہ
وہ بھی اس وقت جب پہلے 2 حل اپنا لیے، اب تیسرا حل۔ اور یہ بات آپ کو بتا دوں کہ یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَن يَضْرِبَ خِيَارَكُمْ، کہ جو تم میں سے پسندیدہ لوگ ہیں وہ مارنے والا رستہ بھی نہیں اپنائیں، اور کسی بھی پیغمبر سے مارنا ثابت نہیں، اس لیے بڑے بڑے صحابہ سے بھی مارنا ثابت نہیں۔ یہ جو مار کی اجازت دی ہے اصل میں اس کی وجہ بھی یہ ہے کہ زید بن زہیر ایک صحابی تھے، انہوں نے اپنی بیٹی ام حبیبہ کا نکاح کر دیا تھا حضرت سعد بن ربیع کے ساتھ۔ جھگڑا ہوا، گھر میں لڑائی ہوئی، غصے میں انہوں نے بیوی کو تھپڑ مار دیا۔ اب وہ اللہ کے نبی کے دربار میں اس وقت اصول یہ تھا کہ اگر شوہر نے بیوی کو مارا ہے تو بیوی بھی مقابلے میں شوہر کو مارے گی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آ گئے تو آپ نے فرمایا کہ بھئی اگر اس نے تجھے تھپڑ مارا ہے تو ٹھیک ہے، تمہیں بھی تھپڑ کا بدلہ لینے کا حق ہے، تو اس کو تھپڑ مار۔ جب وہ جانے لگے تو قرآن کی آیات اترا کہ نہیں، بیوی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ شوہر سے انتقام لے۔ ہاں، اب اگر شوہر نے اس کو مارا ہے تو ٹھیک ہے، برداشت کریں۔ وَضْرِبُوهُمْ، کہ بہت سارے لاتوں کے بوت باتوں سے نہیں مانتے، ان کو تھوڑی بہت ضرب لگتی ہے تو وہ سدھر جاتے ہیں، تو اس لیے اس کے بعد یہ ضابطہ بن گیا وَضْرِبُوهُمْ۔ اور یہ تیسرا اور آخری رستہ ہے، اس کو کم سے کم اپنانے کی کوشش کریں، ورنہ خواتین کو مار کے، جیسے آپ نے فرمایا کہ عورت ٹیڑھی پسلی سے ہے، اس کو جو ہے زیادہ سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے، سیدھی نہیں ہوگی، ٹوٹ جائے گی۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ محبت سے سمجھائے، علماء کرام کے بیانات سنائے، کبھی دین کی مجلس میں بٹھائے، کبھی کسی رشتہ داروں کے ذریعے سے سمجھائے، آہستہ آہستہ۔ اور میں کہتا ہوں انسان کی سب سے بڑی بزرگی اور ولایت پتہ کیا ہے؟ اپنے گھر والوں کو قابل۔ انسان کی بزرگی اور ولایت کا پتہ ہی یہاں سے چلتا ہے۔ میں نے آپ کو واقعات سنائے تھے نا پہلے بھی اس پر، کہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے اللہ والے، جو ہے انہوں نے اپنے ایک شاگرد کو بھیجا کہ بیٹا گھر جاؤ اور گھر سے جو ہے نا وہ کھانا لے کے آؤ۔ اب بیٹا جیسے ہی وہ شاگرد گھر گیا، پٹھان تھا وہ بھی، وہ گھر گیا کھانا لینے کے لیے، تو اندر سے جب پکار آئی، ہاں جی کیا بات ہے؟ کہ جی بزرگوں نے کھانا لینے کے لیے بھیجا۔ کہتی تیری ایسی کی تیسی، تیرے بزرگوں کو بھی ایسی۔ اب بیچ میں ان کو بھی رگڑا دے دیا، بزرگوں کو بھی رگڑا دے دیا۔ اب وہ بھی پٹھان تھا، غصہ قابو میں نہیں آیا، وہ وہی کھانا چھوڑ کے جلدی جلدی آ۔ اس نے کہا ہم آپ کو پیر مانتے ہیں، آپ کے جوتے سیدھے کرتے ہیں، آپ کی ولایت مانتے ہیں، گھر میں آپ کی بیوی گالیاں دیتی ہے آپ کو۔ خان صاحب کہتے ہیں پہلے نمبر پہ بزرگوں اس کو طلاق دو، اس سے تو جان چھڑاؤ، اللہ نے آپ کے لیے تھوڑی بیویاں رکھی، ایسے چڑیل لا کے رکھی ہوئی ہے آپ کی، ہر وقت آپ کو بولتی رہتی ہے۔ تو انہوں نے بڑی پیاری بات کی، انہوں نے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا تمہیں کیا پتہ اللہ کے بندے، یہ میری ساری بزرگی اور ولایت اسی کی وجہ سے ہے، وہ مجھے بولتی ہے، میں صبر کرتا ہوں، اسی وجہ سے اللہ نے آج مجھے وقت کا ولی بنایا۔ یہ عورتوں کی الٹی ٹیڑھی اس پہ صبر کرنا، یہی سب سے بڑا صبر ہے۔ یہ ٹیڑھی اور ٹیڑھی چیز پہ صبر کرنا بڑے حوصلے مند۔ وہ کہتے ہیں کہ نبینا تھا نا، اس کو نظر نہیں آتا تھا نبینے کو، تو اس کو کیا پتا کھیر کیسی ہوتی۔ وہ کہنے لگا ساتھ والے بندے سے بھائی بتاؤ کھیر کس طرح کی ہوتی۔ اس نے کہا کھیر اس طرح ایسے پھیلی ہوئی ہوتی۔ اس نے کہا مجھے تو نظر ہی نہیں آ رہا، دکھاؤ۔ اس نے ہاتھ پکڑ کے جو اپنے ہاتھ پہ پھیرا، اب دیکھو نا بندے کا ہاتھ اوپر نیچے ٹیڑھا، اب وہ جو چیک کیا، وہ کہتے ہیں اس طرح کی ٹیڑھی میڑھی کھیر میں نے نہیں کھانی، اتنی ٹیڑھی میڑھی کھیر میں نے نہیں۔ عورت اس سے بھی زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے، اس لیے جو ہے اصل بات کیا ہے کہ خواتین غصے بھی ہو جاتی ہیں بیانات سن کے، کہ مفتی صاحب اکثر جو ہے نا خواتین کے خلاف بولتے رہتے ہیں، لیکن میں ساتھ مردوں کو بھی سمجھاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جیسا کیسا بھی رکھا ہے، اور اس لیے جو ہے ان کے ساتھ چلنا یہ سب سے بڑا وقت کا تقاضا ہے۔ آپ نے فرمایا تم میں سب سے زیادہ اچھا بتاؤں، تم میں سب سے زیادہ اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے، اور فرمایا میں محمد الرسول اللہ اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہوں۔ تو اس لیے جو ہے فَإِنْ أَطَاعْ، پھر آگے قرآن کیا کہتا ہے فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ، اب تم نے سمجھایا وہ مان گئی، یا تم نے ان کو بستر جدا کر دیا وہ مان گئی، یا تم نے ان کو مارا پھر وہ تمہاری اطاعت کرنے لگی، فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، تو اب تم انہیں تانے نہ دو اس بات کے کہ تو نے فلاں موقع پر بھی ایسا کیا تھا، فلاں موقع پر بھی ایسا کیا۔
یہ تانے مارنا یہ مردوں کا کام ہے، پچھلی باتوں کو کھیڑنا، بال کی کھال پھیرنا، ایسا کرنا، انہیں فلاں موقع پر میرے ساتھ یہ کیا تھا، یہ کینہ ہوتا ہے دل کے اندر، کینہ پال لینا اپنے دل کے اندر، کیا بدلہ لینا ہی لینا ہے۔ تو قرآن کہتا ہے ویسا نہیں کرو، جب وہ تمہاری بات ماننے لگیں یا برداشت کرو۔ ان اللہ کان علیا کبیرا، بے شک اللہ تعالیٰ بہت عالی، بہت بڑے مقام والے ہیں کہ اگر تم سے کوئی اگر دیکھو تم عورت کے ساتھ غصے ہوتے ہو، تمہیں اللہ نے عورت کو فضیلت دی ہے، اور تم یہ بھی یاد رکھو کہ تمہارے اوپر بھی ایک اللہ تعالیٰ ہے، تم عورتوں پر نگہبان ہو، تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ نگہبان ہے۔ اگر ہم جس طرح عورتوں کی پکڑ دکڑ کرتے ہیں، اس لیے بزرگ اولیاء کرام فرماتے ہیں کہ جس بندے کو انتقام ٹھنڈا نہ ہوتا ہو، اس کے دل میں بار بار آئے نا کہ یار فلاں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اس سے بدلہ لینا ہی لینا ہے، تو وہ یہ بات سوچے کہ دیکھو اس نے میرے ساتھ زیادتی کی، میں بدلہ لینے کے بل بوتے پر ہوں۔ اگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھے یہ کہے کہ میں تیری غلطیوں پہ تجھے معاف نہیں کرتا تو میرا کیا حال ہے؟ میں نے بھی تو زندگی میں کوئی خطائیں کی ہیں، آج اس نے خطا کی ہے، میں اس کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، کل اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف نہ کیا تو میرا کیا بنے؟ اس لیے اللہ تعالیٰ فرمائے ان اللہ کان علیا کبیرا، تم جو ہے اب اگر وہ توبہ کر لے، تمہاری اطاعت کرنے والے بن جائے تو تانے نہ مارو، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔